अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स चाइना की गवर्नमेंट ने पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप का ऐलान कर दिया है। अब आप पाकिस्तान से चाइना जाकर स्टडी कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री, जिसमें आपको रिहाइश भी दिया जाएगा, खाना भी दिया जाएगा और उसके बाद एयर टिकट भी दी जाएगी और उसके साथ-साथ आपको आने-जाने का खर्चा सब कुछ चाइना की हुकूमत बर्दाश्त करेगी। और इसके साथ-साथ सबसे बड़ी बात, आप लोगों को जो है वो माहाना 1.5 लाख रुपए यानी कि 1,50,000 रुपए वजीफ़ा भी मिलेगा। पढ़ाई भी फ्री होगी और चाइना की हुकूमत आपको पैसे भी देगी। तो इस पर आप लोगों ने अप्लाई कैसे करना है और आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से चाहिए होंगे, लास्ट डेट क्या है। और यहाँ पर एक मैं बता दूँ, यहाँ पर ग्रेजुएट्स, अंडर ग्रेजुएट्स और मास्टर्स वाले स्टूडेंट्स जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो व्यूअर्स, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की अपडेट्स, जॉब्स अपडेट्स, स्कॉलरशिप अपडेट्स आप तक वक्त से पहले पहुँचते रहें। तो क्योंकि हम अपने इस यूट्यूब चैनल पर यही अपडेट्स देते हैं। तो अब इन पर आप लोगों ने अप्लाई कैसे करना, सारी डिटेल आप लोग को बताता हूँ। व्यूअर्स, आप लोगों ने हमारे व्हाट्सएप चैनल को भी लाजमी ज्वाइन करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो व्यूअर्स, अब आप लोगों ने आना है यहाँ पर गूगल पर आकर आप लोगों ने सर्च क्या करना है वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। गूगल पर आना, यहाँ पर लिखना है HEC चाइना स्कॉलरशिप, ठीक है। ये लिखेंगे और ये सर्च करेंगे, यहाँ पर आएँगे, यहाँ पर नंबर 1 पर आप लोग के सामने ये वाली वेबसाइट ओपन हो रही है, चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप प्रोग्राम 2025-26। तो इस पर आपने क्लिक कर देना, ठीक है। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अब आपके सामने जो इनकी सारी डिटेल्स हैं, इंट्रोडक्शंस आ गए हैं। मैं आप लोग को पढ़कर सुना देता हूँ कि यहाँ पर जो ये चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप प्रोग्राम है, इस पर अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो दिसंबर 9 2024 है, ठीक है। ओनली एप्लीकेशन जो होंगी वो आप लोगों की जो है वो चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप प्रोग्राम ऑलरेडी ऑब्टेन वैलिड हैट, आप लोग को हैट और यूसेट टेस्ट भी देना होगा इनका, ठीक है, जो कि HEC आप लोग का टेस्ट लेगी। देखिए, आप लोगों ने HEC की वेबसाइट पर जाकर ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। उसके बाद जो चाइना स्कॉलरशिप काउंसिल है CSC पोर्टल पर भी जाकर आप लोगों ने ऑनलाइन अप्लाई करना होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर विद द व्यू इनहेंस एजुकेशन कोऑपरेशन बिटवीन चाइना एंड पाकिस्तान, यहाँ पर थोड़ी सी डिटेल नीचे लिखी हुई है। ये अगर अगर चाहें तो पढ़ सकते हैं। आगे हम चलते हैं, आगे इसमें प्रोग्राम ऑफर्स में जाते हैं। प्रोग्राम ऑफर्स में क्या क्या कह रहे हैं ये, यहाँ पर देखिए अंडर ग्रेजुएट, इसमें मेजर इंक्लूडिंग स्टडी ईयर्स 4 to 5 ईयर्स है। स्टडी ईयर्स चाइनीज़ लैंग्वेज अगर हुई तो इसमें 1-2 ईयर्स की होगी, ठीक है। उसमें अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है। उसके बाद मास्टर स्टूडेंट्स के लिए कह रहे हैं कि इसमें इसमें जो मेजर स्टडी इंक्लूडिंग प्रोटियर 3 to 5 2 से 3 साल है मास्टर प्रोग्राम वालों के लिए, और इसमें 1 से 2 साल जो है वो है चाइनीज़ लैंग्वेज वाले होंगे, ठीक है। उसके बाद डॉक्टर्स के लिए वो 3 से 4 हैं, मेजर स्टडीज़ इंक्लूडिंग ईयर्स हैं, और उसके बाद जो चाइनीज़ लैंग्वेज है वो 1 से 2 हैं, ठीक है। उसके बाद प्रायोरिटी चाइनीज़ लैंग्वेज स्टडी ईयर्स इन, यहाँ पर वो चाइनीज़ लैंग्वेज का कुछ कह रहे हैं, ठीक है। तो ये कुछ कोर्सेज़ के लिए है, चाइनीज़ लैंग्वेज कुछ कोर्सेज़ के लिए ज़रूरी है। आगे मैं चलता हूँ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में हम जाते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में ये क्या कह रहे हैं कि आप लोग पाकिस्तान, आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर, गिलगित जहाँ से भी हो अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेंट मस्ट है बी इन गुड हेल्थ, यानी कि गुड हेल्थ होनी चाहिए। एप्लीकेशन विद इनकम्प्लीट डिग्री इंक्लूसिव ऑफ एप्लीकेशन एंड नॉट बी अलाउड टू अप्लाई, यानी कि डिग्री इनकम्प्लीट है वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते। एप्लीकेशन फॉर अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम, जो कि अंडर ग्रेजुएट यानी कि BS में दाखिला लेना चाहते हैं, उनकी FA ऐसी तालीम पूरी होनी चाहिए और उम्र उनकी जो है वो 25 साल तक होनी चाहिए, 25 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और जो लोग मास्टर्स प्रोग्राम में लेना चाहते हैं उनकी बैचलर 16 ईयर की तालीम कंप्लीट होनी चाहिए और उम्र उसकी 35 साल से कम होनी चाहिए। उसके बाद जो डॉक्टर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं उनकी MPhil होनी चाहिए, MS MPhil होनी चाहिए और 40 साल से नीचे नीचे उनकी उम्र होनी चाहिए। अच्छा, मीट द एप्लीकेशन रिक्वायरमेंट ऑन चाइना स्कॉलरशिप काउंसिल, यानी कि जो उनकी एप्लीकेशन रिक्वायरमेंट है उनके मुताबिक आप लोग पूरे उतरते हो। मीट द एडमिशन रिक्वायरमेंट अप्लाइड द यूनिवर्सिटीज टर्म एकेडमिक्स एलिजिबिलिटी, यानी कि जो भी उनकी यूनिवर्सिटी की रिक्वायरमेंट है वहाँ पर भी आपकी जो सारी डिटेल्स है वो मीट होनी चाहिए। एप्लीकेशन में नोट भी रिसिप्ट एनी ऑफ अदर स्कॉलरशिप करंटली, तो आप किसी और स्कॉलरशिप से मतलब कि वो कह रहे हैं कि और रजिस्टर ना हो,
ٹھیک ہے، باقی آگے فنانشیل کورز میں یہاں پر آپ کو ماہانہ وظیفہ کا وہ کہہ رہے ہیں، ٹیوشن فی فلی فنڈیڈ ہے، یعنی کہ سارا کا سارا خرچہ اس میں یونیورسٹی چائنیز حکومت برداشت کرے گی۔ اس میں ایجوکیشن ہے، ایڈمنسٹریشن کاسٹ ہے، ہیلتھ انشورنس بھی ہوگی، اس کے بعد اسٹوڈنٹ ایکٹیویٹیز بھی ہوگی، اس کے بعد اکاموڈیشن فری اکاموڈیشنز ہوگی، یونیورسٹی اکاموڈیشن ہوگی، اس کے بعد اسٹیپینڈ ایز پر چائنا گورنمنٹ اسکالرشپ پالیسی، جو کہ اسٹیپینڈ ہے وہ چائنا گورنمنٹ اسکالرشپ پالیسی کے مطابق ہے، جو کہ میں نے ویب سائٹ سے دیکھا ہے، تو وہ تقریباً آپ کے پاکستانی 1.5 لاکھ کے قریب بن جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ٹریول ایکسپینڈیچر، یعنی کہ آنے جانے کا خرچہ سارا کچھ چائنیز حکومت آپ کے لیے برداشت کرے گی، تو چائنا والے آپ کے لیے کتنا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہاؤ ٹو اپلائی کیسے کرنا ہے، اور اس کے بعد میں آپ کو ڈاکومنٹس بتاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ اپلائی کرنے کے لیے سب سے پہلے اس کی جو اپلائی کی لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 9 دسمبر 2024 ہے۔ نمبر 1 آپ لوگوں نے جا کر اپلائی کرنا ہے، HEC کی ویب سائٹ پر جا کر آن لائن اپلائی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں اپلائی آن لائن ایٹ scholarship.hec.gov.pk آفٹر رجسٹریشن اینڈ فلنگ یور پروفائل پلیز سلیکٹ لرننگ اپرچونیٹیز ابروڈ آفٹر سبمیشن آف دا اپلیکیشن گیٹ دا پرنٹ کاپی آف دا سائن بائی دا اپلیکینٹ، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے اپلیکیشن فارم فل کر کے اس کو سیو کر لینا، اس کا PDF نکلوا لینا، اور اس کے بعد آپ اس کے اوپر اپنے سائن کر دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے جا کر بیفور اپلائنگ کائنڈلی اپڈیٹ HEC پروفائل، یہاں پر آپ لوگ اپنی HEC پروفائل اپڈیٹ کر لینی ہے۔ یہاں پر HEC پر اپلائی کرنے کے بعد آپ لوگوں نے چائناز کی جو CSC ویب سائٹ ہے وہاں جا کر آن لائن اپلائی بھی کرنا ہوگا۔ اس کے بعد فار ایڈیشنل انسٹرکشن وہ کہہ رہے ہیں اباؤٹ چائنیز اسکالرشپ ڈاؤن لوڈ انسٹرکشن فار چائنیز گورنمنٹ اسکالرشپ، یہاں پر وہ ڈاؤن لوڈ بھی کہہ رہے ہیں کہ ڈاؤن لوڈ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم چلتے ہیں جی ریکوائر ڈاکومنٹس میں، کہ ڈاکومنٹس کون کون سے چاہیے ہوں گے۔ اس کے بعد میں اس میں کہہ رہے ہیں پریزنٹ اپلیکیشن آر نوٹ ریکوائر ٹو سبمٹ اینی ڈاکومنٹس، ہارڈ کاپی میں آپ لوگوں نے کوئی ڈاکومنٹ نہیں دینا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیچے آئیں گی کاپی آف سائنز اپلیکیشن، آپ کے پاس جو اپلیکیشن آپ اپلائی کریں گے اس کی کاپی ہونی چاہیے، سائن اس کے اوپر آپ کے سائن ہونے چاہیے، نو ادر ڈاکومنٹس۔ اس کے بعد کہہ رہے ہیں کاپی آف سائن اپلیکیشن فرام CSC، جو آپ چائنا کی CSC ویب سائٹ پر جا کر آن لائن اپلائی کریں گے اس کا بھی پرنٹ نکلوا کر اس کے اوپر بھی سائن کرنے ہیں۔ اٹیسٹڈ کاپیز آف آل ایجوکیشن ڈاکومنٹ، جتنے بھی آپ کی ڈگری ہیں وہ سب اٹیسٹڈ ہونے چاہیے۔ فوٹو کاپی آف CNIC بے فارم، فوٹو کاپی آف CNIC بے فارم ہونی چاہیے، ڈومیسائل ہونی چاہیے، IDC ایکویلنسی سرٹیفکیٹ، یہ ایکویلنسی سرٹیفکیٹ ہی وہ ہوتا ہے جو کہ آپ لوگوں نے کسی بھی ڈگری کے ایکول اگر ڈگری کی ہوئی ہے تو وہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کہہ رہے ہیں اسٹڈی پلان آف ریسرچ پرپوزل چائنیز اور انگلش، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کے پاس اسٹڈی پلان ہونا چاہیے ریسرچ پرپوزل کے لیے، جو 200 ورڈ فار انڈر گریجویٹ کے لیے ہونا چاہیے، 500 ورڈ فار نان ڈگری اسٹوڈنٹس کے لیے، اور 800 ورڈ جو پوسٹ گریجویٹ کے لیے ہونے چاہیے، جو کہ آپ کو پرپوزل لکھ کر دینا ہوگا۔ پرووائڈ اے کاپی آف آئیڈینٹی پاسپورٹ ہیونگ ویلیڈیٹی مارچ، یعنی کہ آپ لوگوں کے پاس اپنا پاسپورٹ بنا ہونا چاہیے اور اس کی ڈیٹ ابھی رہتی ہو، یعنی کہ 1 مارچ 2026 تک۔ اس کے بعد فوٹو کاپی آف دا فزیکل ایگزامینیشن ریکارڈ، جو کہ آپ لوگوں کا فزیکل ٹیسٹ ہوگا اس کی فوٹو کاپی آپ لوگ کے پاس ہونی چاہیے، وہ یہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور وہاں اپنے کسی بھی قریبی ہسپتال سے جا کر اس پر سائن وغیرہ کروا سکتے ہیں۔ اس کے بعد جن کی انکمپلیٹ ایجوکیشن ہوگی وہ اس میں اپلائی نہیں کر سکتے۔ نان کرمنل ریکارڈ پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ آپ لوگوں کے پاس ہونا چاہیے، جو کہ آپ کو پولیس خدمت مرکز سے مل جائے گا۔ اس کے بعد اپلائی دا ٹارگیٹڈ یونیورسٹی، تقریباً چائنا میں 279-80 کے قریب یونیورسٹیز ہیں جن پر آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہو۔ اپلیکینٹ فار گریجویٹ پروگرام مسٹ بی سبمٹ 2 لیٹرز آف ریکمنڈیشن ان چائنیز اور انگلش، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اپلائی کرنا چاہتے ہیں گریجویٹ پروگرام کے لیے ان کے پاس 2 ریکمنڈیشن لیٹر بھی ہونے چاہیے جو کہ آپ کو یونیورسٹی دیتی ہے۔ اگر آپ ان کیس آف امپلائمنٹ نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ NOC، اگر آپ پہلے سے سرکاری ملازم ہیں تو آپ لوگوں کو NOC دینا ہوگا۔ آپ کی جو ایج ہے وہ انڈر 18 نہیں ہونی چاہیے، 18 سال سے آپ لوگ کام نہیں ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ایڈیشنل انسٹرکشن میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میک شیور یور ای میل، ٹیلی فون نمبر، پوسٹل ایڈریس کرنٹلی فلڈ ان دا اپلیکیشن، جو بھی آپ اپنا ای میل نمبر دیں گے، موبائل نمبر دیں گے، پوسٹل ایڈریس دیں گے، وہ بالکل رائٹ اور ٹھیک اور کریکٹ ہونا چاہیے۔ سبمٹ کلیئر اتھینٹک ویلڈ کاپی آف ایچ ڈاکومنٹ، جو اتنی بھی فوٹو کاپی مانگے ان کے اتھینٹک اچھے طریقے سے آپ لوگوں نے اسکین کرا کر ان کو سینڈ کرنی ہے، ٹھیک ہے، سینڈ نہیں کرنی ہے، اپنے پاس رکھنی ہے۔
ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لوگوں نے آن لائن اپلائی کرنا ہے یہاں پر ایچ ایس سی کی ویب سائٹ پر جا کر اور سی ایس سی کی ویب سائٹ پر جا کر 9 دسمبر 2024 اس میں اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ تو ویورز یہ تھی انفارمیشن ساری کی ساری، مزید اگر کوئی انفارمیشن رہ گئی ہو تو آپ اس ویڈیو کو نیچے کامنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک دے اجازت، اللہ حافظ۔